अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप भाइयों के एक बहुत ही कमाल का वजीफ़ा लेकर आया हूं। इस वजीफ़े की मदद से आप किसी भी लड़की या आंटी को अपने प्यार में मुब्तला कर सकते हैं और वो आपकी हर जायज़ नाजायज़ बात मानेगी जो भी आप उससे चाहते हैं। मतलब है कि वो आपको अपना सब कुछ देने के लिए राज़ी हो जाएगी। बहुत ही आसान सा वजीफ़ा है और इसे बहुत ही कम वक़्त में आप भाई इसको कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी मेरे दोस्तों की ये बार बार रिक्वेस्ट आती है कि सर कोई ऐसा अमल बताएं जो बहुत आसान भी हो और बहुत छोटा सा भी हो, जिसे हम बहुत ही कम वक़्त में पूरा कर सकें और अपनी हर जायज़ नाजायज़ ख्वाहिश को पूरा कर सकें। तो सबसे पहले मैं उन हज़रात से गुजारिश करूँगा कि जो शरीफ लोग हैं वो इस वीडियो से दूर रहें। अगर गलती से इस वीडियो पर क्लिक कर लिया तो इस वीडियो को छोड़कर चले जाएं, यहीं पर स्किप कर दें। तो आप भाइयों ने अमल का मुकम्मल तरीक़ाकार समझने के लिए इस वीडियो को मुकम्मल देख लेना, ताकि अमल की एक एक बात आपको सही तरह से समझ आ जाए और आपको इसमें कामयाबी भी मिल जाए। तो चलते हैं अमल की जानिब, आपको अमल बता देते हैं ताकि आपका कीमती वक्त ज़ाया ना हो और आपको इस अमल में जल्द से जल्द करके इसमें कामयाबी मिल जाए। सबसे पहले आप भाइयों ने इस अमल को करना किस तरीके से वो मैं आपको बताता हूँ मुकम्मल वजाहत के साथ, ताकि अमल की एक एक बात आपको सही तरह समझ आ जाए और आप भाइयों ने इस अमल को बिल्कुल सही तरीके से जिस तरह मैं बताऊंगा उसी तरीके से ही करना है, ताकि आपको इस अमल में 100% कामयाबी मिल जाए। तो चलिए अमल आपको बता देते हैं। सबसे पहले आप भाइयों ने इस अमल को इस तरीके से करना है कि आपने एक गिलास अपने पास पानी का रख लेना है। गिलास कोई सा भी हो, कोई मसला नहीं, चाहे सिल्वर का हो, स्टील का हो या कांच का हो। आपने कोई सा भी गिलास ले लेना और उसमें एक गिलास पानी आपने ताज़ा पानी लेकर रख लेना है। और रखने के बाद आपने 7 अदद काली मिर्चें ले लेनी हैं। सिर्फ़ 7 अदद लेनी है, ना इससे कम ना इससे ज़्यादा आपने लेनी है। 7 अदद काली मिर्च लेने के बाद आप भाइयों ने सिर्फ़ एक मिर्च इस तरीके से उठानी है। आपने इस पर आपने ये वजीफ़ा पढ़ना जो मैं आगे आपको पढ़ कर सुनाता हूँ और इस तरीके से मुकम्मल वजाहत के साथ आपको बताऊँगा, ताकि एक एक बात आपको सही तरह से समझ आ जाए। क्योंकि काफ़ी दोस्तों को जो यूट्यूबर और भी काफ़ी वीडियोस देखते हैं तो उनका मुकम्मल तरीका वजाहत सही तरह नहीं समझाते। जो भी मैं अमल बताता हूँ, जिस तरीके से बताता हूँ, सब दोस्त मेरे यही कहते हैं कि सर आप अमल को इस तरीके से बताते हैं कि अमल का निचोड़ निकाल कर रख देते हैं। आपकी बताने का, आपके समझाने का अंदाज़ बहुत अच्छा है। आप मुकम्मल वजाहत के साथ बताते हैं, क्योंकि काफ़ी हमने ऐसी वीडियोस देखी हैं जिनमें वो आमिल जो भी हैं वो अमल का मुकम्मल वजाहत से नहीं बताते, कुछ ना कुछ बात उनसे रह जाती है। तो आपने जो वजीफ़ा पढ़ना है, ये वजीफ़ा पढ़ना मैं आपको पढ़ कर भी सुना देता हूँ। हुब कल्बी शू अखीरा, हुब कल्बी शू अखीरा, ये वजीफ़ा आपने पढ़ना है और 111 मरतबा आपने पढ़ना है। एक अदद काली मिर्च पर आपने सिर्फ़ 111 मरतबा ये वजीफ़ा पढ़ना है। और इस अमल को हर मुस्लिम और गैर मुस्लिम भी कर सकता है। ये कोई काला जादू का अमल नहीं है जिसे कोई आप कर ना सकें। इस वजीफ़े को आपने सिर्फ़ एक अदद काली मिर्च पर पढ़ना है। इस तरीके से 111 मरतबा आपने सिर्फ़ एक काली मिर्च पर पढ़ना है। और पढ़ने के बाद आपने इसको अपने पास रखे गए पानी वाले गिलास में इस तरह डाल देना है। ये आपने एक अदद इस तरह डाल दी। फिर दूसरी मिर्च पर फिर आपने 111 मरतबा पढ़ना है। फिर दूसरी मिर्च को इस तरीके से डाल देना है। फिर तीसरी मिर्च पे इसी तरीके से आपने 111 मरतबा ये वजीफ़ा पढ़ना है और पढ़ने के बाद इसको भी आपने इस पानी में डाल देना है। इसी तरीके से यानी कि बारी बारी आपने इस मिर्च को इस गिलास में डालते जाना है। 111 हर मिर्च पर आपने सिर्फ़ 111 मरतबा ये वजीफ़ा पढ़ना है, ना इससे कम। और आप अपने पास डिजिटल तस्बीह रख लें ताकि आपको इसमें पढ़ने में ज़्यादा मुश्किल पेश ना आए और आप इसको आसानी से पढ़ सकें। इस तरीके से हर मिर्च पर आपने 111 मरतबा पढ़ने के बाद इसको पानी में डालते जाना है। और याद रहे कि आपने इसको जिस तरीके से आपको भाइयों को बता रहा हूँ उसी तरीके से ही आपने इस वजीफ़े को करना है।
اگر آپ اس میں ذرا سی بھی اپنی طرف سے کوئی رد و بدل کریں گے تو آپ مجھے بعد میں یہ نہ کہ کہیں سر آپ نے عمل بتایا لیکن ہمارا عمل کام نہیں کیا۔ تو اس وظیفے کو اس طریقے سے کرنے کے بعد جب آپ نے 7 مرچوں کو پانی میں ڈال لینا ہے، تو اس ڈالنے کے بعد آپ نے تقریباً 10 منٹ کے بعد ان مرچوں کو واپس نکال لینا ہے، اسی پلیٹ میں نکال کر رکھ لینا ہے، اور رکھنے کے بعد آپ نے آدھے گھنٹے کے لیے آپ نے پلیٹ میں رکھ دینا تاکہ یہ مرچیں کالی مرچ جو ہے یہ خشک ہو جائیں اچھی طرح۔ یہ وظیفہ آپ نے رات کے وقت کرنا ہے، 10 بجے کے بعد آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، اور اس وظیفے کو کرنے کا جو دن مقرر ہے بدھ اور جمعرات، یہ 2 دن میں سے آپ کسی بھی دن اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ بدھ اور جمعرات 2 دن میں سے کسی بھی دن کر سکتے ہیں، اور کسی بھی دن نہیں کرنا۔ اور جب آپ نے اس مرچوں کو پلیٹ میں نکال کر واپس رکھ لینا تو آدھے گھنٹے کے لیے آپ نے اس مرچوں کو خشک ہونے کے لیے رکھ دینا ہے۔ جب آدھے گھنٹے تک یہ خشک ہو جائیں اچھی طرح، اگر آپ کو زیادہ دیر بھی لگتی ہے تو اس کو خشک کرنے میں تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ زیادہ دیر بھی لگا لیں، لیکن اچھی طرح یہ خشک ہونی چاہیے مرچیں۔ جب مرچیں اچھی طرح خشک ہو جائیں تو آپ بھائیوں نے اس کو کسی جلتی ہوئی آگ کے قریب چلے جانا ہے، اور اس محبوب کا تصور کرنا ہے آپ نے، جس کو آپ اپنی محبت میں بےتاب کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی لڑکی ہے یا آنٹی ہے۔ اگر تو آپ کے پاس اس کی تصویر موجود ہے، اگر موبائل میں ہے تب بھی ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس ویسے پرنٹ ہے تصویر کا تب بھی ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اس وظیفے کو اس تصویر کے سامنے جب آپ نے پڑھنا ہے وظیفہ، تصویر اپنے سامنے رکھ لینی ہے، اور اس تصویر کو دیکھتے ہوئے آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر تو آپ کے پاس تصویر موجود نہیں ہے اور صرف آپ کے پاس اس کا نام ہے، آپ کو اس کے نام کا پتہ معلوم ہے، تو جب آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے تو اس طریقے سے پڑھنا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، سمجھا دیتا ہوں۔ حب قلبی شو اخیرا حاضر شو، یہ 2 لفظ آپ نے اضافی پڑھنے ہیں۔ اگر آپ نے صرف اس کا نام پڑھنا ہے، نام کے ذریعے آپ اسے اپنا دیوانہ بنانا چاہتے ہیں، اگر آپ کے پاس تصویر موجود نہیں ہے تو آپ نے اس طریقے سے پڑھنا ہے، حب قلبی شو اخیرا حاضر شو، آگے سے لازمی پڑھنا ہے آپ نے۔ جب آپ بھائیوں نے ان مرچوں کو واپس نکال کر اچھی طرح خشک کر لینا ہے تو آپ نے ان مرچوں کو اور کسی جلتی ہوئی آگ کے قریب چلے جانا، آپ نے خود آگ جلا لینی ہے، اور آگ کوئی بھی ہو، لکڑیوں کی آگ ہو یا گیس کی ہو، کوئی مسئلہ نہیں۔ اگر بہتر تو یہ ہے کہ اگر آپ کو لکڑیوں کی آگ مل جائے تو زیادہ بہتر ہے، سوہنے پہ سہاگا ہو جائے گا۔ اس عمل سے آپ کسی بھی لڑکی اور آنٹی کو اپنے پیار میں مبتلا کر سکتے ہیں، اسے دیوانہ بنا سکتے ہیں، اور وہ آپ کی ہر جائز ناجائز بات مانے گی، جو بھی آپ اس سے منوانا چاہتے ہیں۔ اس کی کیا مجال کہ وہ آپ کی کسی بھی بات سے انکار کرے۔ کوئی بھی ضدی ہو، گھمنڈی ہو، لڑکی ہو یا آنٹی، آپ کسی بھی لڑکی یا آنٹی کو اپنے بستر پر لا سکتے ہیں۔ تو جب آپ نے اس مرچوں کو خشک کرنے کے بعد آگ میں جلاتے جانا اور باری باری جلانا، ایک ایک مرچ، یہ آپ نے اکٹھی مرچیں نہیں پھینکنی، صرف ایک ایک مرچ کو آپ نے اس آگ میں ڈالتے جانا ہے اور اس کا نام لیتے جانا ہے۔ اگر تو آپ کے پاس نام معلوم ہے تو آپ نے اس کا نام لیتا جانا ہے، فلاں کو حاضر کر، فلاں کو حاضر کر، فلاں کو حاضر کر۔ اس طریقے سے آپ نے اس لڑکی یا آنٹی جسے آپ اپنا بنانا چاہتے ہیں اس کا نام لیتے جانا، اور اس ہر مرچ کو آپ نے پانی میں ڈالتے جانا ہے۔ اس طریقے سے آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ جب آپ بھائیوں نے اس مرچوں کو خشک کر لینا تو اسی وقت ہی آپ نے آگ میں جلانا۔ خشک کرنے کے بعد زیادہ دیر انتظار نہیں کرنا۔ ان مرچوں کو آپ نے آگ میں جلانے کے بعد آپ نے چپ چاپ اپنے بستر پر سو جانا ہے، کسی سے بات نہیں کرنی، اور جب صبح ہو جائے تو آپ کسی سے بھی بات کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس وظیفے میں، اس عمل میں یہ پابندی آپ نے لازمی کرنی ہے کہ مرچ کو جلانے کے بعد آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی۔ یہ میں آپ بھائیوں کو پہلے بتا رہا ہوں، یہ نہ ہو کہ آپ کسی سے بات کر لیں اور پھر آپ کا یہ عمل ضائع ہو جائے۔ جو شرائط جو اس عمل میں بتائی جاتی ہیں اس پر عمل ضرور کیا کریں تو آپ کو کامیابی ضرور مل جائے گی۔ اتنا آسان اور زبردست عمل ہے کہ آپ بھائیوں کو آج کا یہ عمل بہت پسند بھی آیا ہوگا، تو آپ بھائیوں نے اس عمل کی اجازت بھی لازمی طلب کر لینی ہے۔ اجازت کے لیے کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور لکھ دینا ہے تاکہ آپ کے کمنٹ کو لائک کر دیا جائے اور آپ کو اس میں کامیابی بھی مل جائے اور آپ کو اجازت بھی مل جائے۔
عملیات کی ایسی اور ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ کھڑے گھنٹی والے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے۔ آج کے لیے اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔